السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج جائیں حاصل پور منڈی۔ حاصل پور منڈی جناب منگل لگتی ہے، تو حاصل پور منڈی جناب 2021 2022 قربانی والے جانور چیک کرنے ہیں، تو ویڈیو نو اینڈ تک ویکھنا۔ گزارش ہے کہ ویڈیو مکمل اینڈ تک چیک کرنی ہے جناب۔ ماشاء اللہ کافی سارے جانور تو اس ویڈیو میں چیک کرا ہم نے۔ پہلے نمبر تو جناب رمضان بھائی کو ماشاء اللہ پوری لاٹ بکرا دکھ لوتی ہے، چیک کرا دینا۔ انہوں کا ریٹ بھی ان شاء اللہ پوچھ کے دسنے ہیں کہ بھائی کے ریٹ جناب منگتے ہیں۔ تو 2021 قربانی والے جانور بھی تم چیک کرانے، ویڈیو ان شاء اللہ مزیدار ہونی ہے۔ تھی ویڈیو میں ایڈ تک ویسے بڑا مزہ اسی ان شاء اللہ اللہ کے حکم نال تمہوں۔ باقی جانور ماشاء اللہ تمہیں پوریا لاٹا چیک کرانی ان شاء اللہ، 10-15 10-15۔ تو ویڈیو بڑی مزیدار ہونی ان شاء اللہ، تھوڑے دل میں سکون آ جائے اگر ویڈیو پوری مکمل ویک سو۔ ریٹ باقی منڈیاں جڑے ہوتے ہیں ان شاء اللہ وہ بھی مناسب کرے سائیں بھائیوں کو۔ باقی اس بھائی کو ماشاء اللہ جانوروں کی لاٹ پوری کھلوتی ہے۔ کتنے جانور ہیں رمضان بھائی؟ 10 بکرے ہیں بھائی۔ کتنی عمر والے ہیں بھائی؟ عمر 8-8 مہینے بھائی، یعنی کہ 2022 کی قربانی واسطے نا۔ تو یہاں کا کیا ریٹ کر سو؟ ریٹ 37,000 37,000 پٹھے کا۔ تو پیار محبت کتنی ہے کر سو؟ اچھا موبائل نمبر دسو۔ 0305-99-13-741۔ جناب رمضان بھائی کا موبائل نمبر اس نے رابطہ کر سکتے ہیں، چل کے اور جانور بندوں نے چیک کرا دینا جناب۔ تو جناب دوے نمبر سے تمہیں صفدر بھائی کے جانور چیک کرا دینا ماشاء اللہ۔ انہوں کے جناب دندے خسی بکرا کی لاٹ کھلوتی ہے جناب۔ باقی نمبر نام جناب انہوں کا واٹسپ اتنے سکرین تک چلتا بھی ہوتا، تمہیں جانور مزید ایک ایک جانور کی ویڈیو بھی چیک کرا سکتے۔ اگر جناب تمہیں جانور چاہیے ہوتے نمبر سے رابطہ کرو، تمہیں ایک ایک جانور کی ویڈیو بھیجا سی۔ کیونکہ جناب سارے دندے خسی ماشاء اللہ بکرے 2021 قربانی والا جناب، تو جناب وعدہ کیا کہ تمہیں ہر طرح کا جانور چیک کرا، 2021 2022 قربانی والا ہر طرح کا جانور چیک کرا۔ پہلے نمبر سے جناب بکرا یہ آ گیا، یہ دوے نمبر سے ماشاء اللہ جناب بکرا چیک کرو۔ یہ تیسرے نمبر سے جناب آ گیا۔ ریٹ بھی جناب ان شاء اللہ کو مناسب کر ویسے جناب ان شاء اللہ، تمہیں بڑا مزہ اسی ویڈیو اینڈ تک ویک سو۔ موٹے بکرے جناب ان شاء اللہ، ٹھیک ہے۔ یہ لال چینا جناب، جناب بکرے تمہیں چیک کرا دے بھی ایک جڑے بکرے جناب کھڑے نے۔ اچھا 70 روپئے کے ریٹ منگتے پہ نو بکرا تھا؟ ریٹ 70,000 منگتے ہیں۔ 65,000 65,000 وزن کتنا کتنا ہو سی؟ 80-85 کلو وزن، ٹھیک ہو، یعنی کہ 75 تو 80-85، ٹھیک ہے۔ موبائل نمبر دسو۔ 0308-5529-5501 کے یہ پیار محبت کر دے سو ریٹ دے۔ بالکل پیار محبت کر کٹھے لینا چاہے گا پیار محبت ہو جائے، ٹھیک ہو گیا۔ یہ بھی جناب بھائی کو ماشاء اللہ جناب دندے خسی بکرے 2000 تو جناب 21 کی قربانی والے جناب جانور نے پائے۔ تمہیں 2021 2022 کی قربانی جناب دونوں جناب چن کے مکس جانور چیک کرانے ہیں۔ پہلے تمہیں 2000 تو جناب 21 کی قربانی والے چیک کرنے ہیں، پھر جناب اس تو بعد 2022 کی قربانی والے۔ اچھا بھائی کیا ریٹ منگتے پہنے انہوں کا؟ سنتالی ہزار پٹھے کا۔ فائنل کیا کر دسو؟ فائنل 45,000۔ وزن کتنا کتنا ہو سا؟ تقریباً 60-65 کلو۔ موبائل نمبر ہی دسو اپنا۔ 0309-0096-1529۔ جناب یہ موبائل نمبر ہے، جناب رابطہ کر سکتے ہیں۔ 60-65 کلو جناب اس وزن دسا ہے، تو 45,000 جناب پٹھے کا ریٹ کیا نے۔ باقی رابطہ نمبر یہاں کا چل رہی ہے، رابطہ نمبر تو جناب تھی جانور چیک کر سکتے ہیں۔ باقی تمہیں ہور 2021 قربانی کا جانور چیک کرنے جناب۔ ہاں جناب ہوں 2022 کی قربانی والے جانور جناب چیک کرائیے، تو بھائی کو ماشاء اللہ کھلوتی ہے پوری لاڑ جناب جانوروں کی۔
کتنے جانور ہیں بھائی؟ 14 ناگ ہیں بھائی. تو کتنی کتنی عمر ہے ان کی؟ 4-5 مہینہ دے. 6-6 مہینے. 6-6 مہینہ جناب تھوڑے نے بھائی. اچھا جناب ریٹ کے کر سو؟ ریٹ انہوں نے 22,000 روپیہ مانگ رہے ہیں. 22,000 مانگ رہے ہیں تو فائنل کتنے کر سو؟ فائنل رابطہ کر دی پیار محبت کر دی سین. اچھا رابطہ ٹائم پیار محبت ہو سی. موبائل نمبر دسو پھر. 03-800-3 99-26. یہ جناب یہاں کا موبائل نمبر ہے بھی آ. 22,000 ریٹ کی کہہ رہے ہیں کہ جا بھائی رابطہ کر سی ان شاء اللہ پیار محبت کر دو. 14 جانور جناب لاٹ ہے. یہ نہ مکمل تم چیک کرا دیتے ہیں جانور. باقی چل کے تم ہور پال کے ریٹ چیک کرا دینے. یہ جناب جانور یہ بھی جناب 2022 کی قربانی کا جانور ہے ماشاء اللہ. کتنے جانور نے بھائی؟ کتنے جانور ہیں؟ جانور ہیں جناب 10 جانور ہیں. تو انہوں کی عمر کتنی کتنی ہے بھائی؟ تقریباً 6-6 مہینے عمر ہے. تو کیا ریٹ ہے انہوں کا؟ ریٹ 23,500. فائنل کیا کر سو؟ فائنل دے دو 22,000. فائنل 22,000 روپئے نے. باقی موبائل نمبر اپنا دس دیو. 03-01-54-54-924. جناب بھائی تو موبائل نمبر اس خراب کا کر سکتے ہیں. میں چل رہا ہوں اور بھی جانور ماشاء اللہ چیک کرا دیں. جانور سونے جانور باقی جناب یہ بھی ماشاء اللہ جناب دندے خسی جانور رکھ لیں. یہ بھی جناب ماشاء اللہ دندے خسی بھائی کو جانور سوتے ہیں. 2,000 جناب 21 کی قربانی کا جناب جانور ماشاء اللہ جناب چیک کر سکتے ہیں. کتنے جانور ہیں بھائی؟ جانور 5 جانور نے. انہوں کا وزن کتنا ہو سکے؟ وزن وہ بکرے کے من تو بھرے جوڑا یعنی کہ زندہ وزن مت پوچھتا. زندہ وزن ہے نا 60-65 کلو زندہ وزن ہونا. ٹھیک ہے. اچھا تو کیا ریٹ کر سکتے ہیں پیار محبت والا؟ تین بکرے کا منگتے ہیں 60-60 روپیے. اچھا ترائے بکرے کا 60-60 دو جوڑی کا منگتے ہیں 1,40,000. جوڑی کا 1,40,000 روپیہ. رابطہ نمبر اپنا دسو. 03-07-73-64-64-115. 115. یہ جناب تین بکرے کا بھائی کتنا کتنا ہے؟ 1,00,000. جوڑی کا 1,40,000. 1,40,000 ترائے بکرے کا 60-60 جوڑی کا 1,40,000 جناب یعنی کہ 70-70,000 روپیے. رابطہ نمبر بھائی کا چاہ رہے ہیں اس پہ رابطہ کرو. باقی ویڈیو اچھی لگے لائک کرنا, چینل سبسکرائب کرنا, دوستوں میں ضرور شیئر کرنا.